السلام عليكم، كيفاش يا مسا؟ ويلكم باك تو ماي شانل دي ميديا. ابن لاست اند ثرد جو ODI ہے سری لنکا کے اگینسٹ، وہ کل کھیلے گی اور آج بھرپور پریکٹس کی گئی ہے ٹیم انڈیا کی طرف سے. اینڈ کافی زیادہ، خیر تھوڑا سا بجھا بجھا فیس مجھے تو لگا روہت شرما کا اینڈ اور بھی پلیئرس کا. مطلب اتنے دے ور ناٹ اپ ٹو دا مارک وین اٹ کمس، مطلب جو جس طریقے سے وہ ہنستے کھیلتے ہوئے پریکٹس کرتے ہیں ویسا مجھے نہیں لگا. خیر ایسی کوئی بڑی بات نہیں ہوئی، بٹ یہاں انایکسپیکٹڈ ڈیفیٹ تو ملی ہے اور ٹیم انڈیا، مائٹی انڈینس، یہ ڈیزرو نہیں کرتے مجھے نہیں لگتا. مطلب جو ان کے پاس ٹیلنٹ ہے یا جو ان کے پاس کیپیبلٹی ہے وہ ایسی نہیں ہے کہ وہ مطلب 240 بھی چیز نہ کر سکے. آئی مین جسٹ 200 پلس کچھ رنز انہوں نے کیے اور دے ور آل آؤٹ. یہ مطلب ایک نہیں زیب دیتا ہے ایک اچھی بڑی ٹیم جیسے کہ انڈیا کو. اور خیر پریکٹس سیشن انہوں نے بھرپور کیا ہے، گوتم گمبھیر بھی کافی زیادہ ایکٹیو نظر آیا ہے، روہت شرما بھی ایکٹیو نظر آیا ہے وتھ یانگسٹرز. میں چاہوں گی خیر ٹیم انڈیا اپنی ٹیم میں تبدیلی کرے. مجھے نہیں لگتا ہے، بائی دی وے میں کلیئر کرتی چلوں، مجھے نہیں لگتا ہے کوئی تبدیلی ہوگی، بٹ میں چاہتی ہوں کہ جیسوال ٹیم کا حصہ بنے. اور اس کے علاوہ آپ کے جو مینس رشبھ پنت ہیں وہ بھی ٹیم کا حصہ بنے. اینڈ کے ایل راہل کو آپ رس دے سکتے ہو اینڈ ٹاپ آرڈر سے آپ کے اسپاٹ آتے ہو، آئی ڈونٹ نو. دوسری بات ہے جو ٹیم انڈیا بہت ہی زیادہ ان نیسسری سینس لیس ایکسپیریمنٹ کر رہی ہے، اس سے بھی میں چاہتی ہوں کہ آپ تھوڑی سی پناہ مانگو. بیکاز چلو اچھا ہے کہ گوتم گمبھیر بیٹرز کو بولرز کو بیٹر بنانا چاہ رہے ہیں، بٹ آئی تھنک جس چیز میں اس کی ایک بندے کی اسکلز ہیں اسی کو زیادہ اگر آپ پالش کرو تو زیادہ بہتر ہوگا. آئی مین لاسٹ میچ بھی جو آپ کو کاسٹ ہوا ہے، اس سے پہلے بھی مطلب انڈیا نے کلیئرلی وہ میچ ہارا ہے. ٹائی بے شک ہوا ہے جو پیپرز پہ وہ ٹائی ہوا ہے، بٹ انڈیا وہ ہارا ہے میچ، تو وہ میچ بھی انڈیا ہارا ہے، دوسرا بھی ہار گیا ہے. اینڈ دیٹس آل بیکاز آف وہ پارٹ ٹائمرز جو کھلا رہے تھے. 14 رنز اس نے کنسیڈ کر دیے آپ کے گل نے فرسٹ ODI میں. اگر وہ اس کو اوور نہیں دیا جاتا اور دوسرے کسی کو دیا جاتا تو وہ اتنے زیادہ رنز کنسیڈ نہیں کیا کرتا اینڈ ان دا اینڈ آف دا میچ انڈیا جیتا ہوا ہوتا. یعنی جسٹ انڈیا مطلب ٹائی ہوا ہے، تو اگر 14 رنز نہیں کنسیڈ ہوئے ہوتے اس اوور میں تو مطلب انڈیا جیتا ہوا ہوتا. تو آئی تھنک پارٹ ٹائمرس کو یوز کیا اور کنسسٹنٹ بیسس پہ یوز کیا، دیٹ واز دا مین ریزن کہ انڈیا کو اس سے کافی زیادہ دھچکا لگا. اور سیکنڈ ODI میں بھی جب آپ کے 6 کھلاڑی آؤٹ ہو گئے ہیں، سو وائی پارٹ ٹائمرز آپ لے کے آ رہے ہو اور ان کو سیٹ ہونے کا موقع دے رہے ہو؟ روہت شرما کو آپ لے کے آئے، 2-3 اوورس کچھ روہت شرما نے کیے اور مطلب وہ سیٹ ہو گئے نا. جو بھی بیٹرز کھیل رہے تھے ٹیل اینڈرس تھے، ٹیل اینڈرس کو تو آپ اپنا بیسٹ بولر بھیجتے ہیں، اس کو بولتے ہو کہ بھائی اپنی بیسٹ بالنگ کرو اینڈ جسٹ کہانی سمٹ جانی چاہیے تھی. اتنا اچھا کم بیک کرنے کا موقع ہی انڈیا نے اپنے پارٹ ٹائمرز کو یوز کر کے دیا سری لنکا کو. اور یہ چلو انڈیا میں چل رہا ہے، خیر انڈیا میں بھی اس حوالے سے کافی زیادہ بات ہو رہی ہے، بٹ انڈیا میں چل رہا ہے. اگر پاکستان میں ایسا ہوتا تو ابھی تک تو 2-4 نسلوں کے تو گناہ معاف ہی ہو چکے ہوتے ہیں کوچ صاحب کی، بٹ ابھی تک خیر انڈیا میں مطلب اٹ ہیپنس. چلو انڈیا تو بہت زیادہ کنسسٹنٹ ٹیم ہے، کنسسٹنٹ بیسس پہ وہ جیتتے رہتے ہیں، تو اگر ایک آدھی ہار آ گئی تو اتنا زیادہ بات نہیں ہو رہی، بٹ اسٹل کچھ کچھ لوگ وہاں پہ بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ اٹ شوڈ ناٹ بی ہیپن. سو لیٹس سی آگے کیا ہوتا ہے. لیٹس جسٹ ہوپ کہ اب یہ جو مطلب بیٹرس کو بولنگ دینا اور بولنگ کو بیٹرس دینے والے جو ایکسپیریمنٹ ہے، آئی تھنک وہ کم ہونے چاہیے. بیکاز ایکسپیریمنٹ بے شک آپ کرو، گیمبل بے شک آپ کرو، مطلب لیکن پھر بھی آپ کو جیت سب سے زیادہ آپ کی فرسٹ پریورٹی ہونی چاہیے. اینڈ ایسے گیمبل یا ایسے ایکسپیریمنٹ جو آپ کی جیت کو افیکٹ کر رہے ہیں وہ آپ کو نہیں کرنے چاہیے. سو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. خیر کل ملیں گے جو بھی اس میچ کا رزلٹ ہوگا. ٹل دین اللہ حافظ، ٹیک کیئر.